اکاڑا میں ملکی سطح کے ہارڈ بال کرکٹ ٹورنامنٹ کا رنگا رنگ میلہ سجایا گیا. تفصیل چوہدری فتح اللہ نواز بھٹا سے. اکاڑا کے علاقے حویلی لکھا کے منسپل اسپورٹس اسٹیڈیم میں آل پاکستان ٹی ٹوینٹی کرکٹ ہارڈ بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا ہے. اس ٹورنامنٹ میں نہ صرف ملک بھر کے مختلف کرکٹ کلب شریک ہیں بلکہ ملک کی سطح پر ڈومیسٹک کرکٹ کھیلنے والے کئی نامور پلیئر بھی اس ٹورنامنٹ کا حصہ ہیں جو کہ اپنے جوہر دکھاتے ہوئے چوکوں چھکوں کی بارش سے شائقین کرکٹ کو خوب لطف اندوز کر رہے ہیں. یہ جو ہم ٹورنامنٹ کروا رہے ہیں اس ٹورنامنٹ میں پاکستان کی مشہور کلبیں اور پاکستان کے نامور کھلاڑی جو انٹرنیشنل کرکٹ کھیل چکے ہیں وہ اس ٹورنامنٹ میں شرکت کر رہے ہیں. کرکٹ کا اتنا بڑا ٹورنامنٹ کروایا جا رہا ہے یہ بہت خوش آئند بات ہے. رنگا رنگ کرکٹ میلے کے میچز کو دیکھنے کے لیے شائقین کرکٹ کی بڑی تعداد بھی اسپورٹس اسٹیڈیم کا رخ کر رہی ہے اور میچز سے خوب لطف اندوز ہو رہی ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ حویلی لکھا میں اتنے بڑے ایونٹ کا انعقاد انتہائی خوش آئند عمل ہے. اس ٹورنامنٹ کے کامیاب انعقاد کرانے پر ٹورنامنٹ کمیٹی کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. ہمیں بہت ہی اچھے کرکٹرز کو یہاں دیکھنے کا لائیو دیکھنے کا موقع ملتا ہے. چوہدری فتح اللہ نواز بھٹا، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، حویلی لکھا، ڈسٹرکٹ اکاڑا.